والضحى आफ्ताब की रोशनी की कसम والليل إذا سجى और रात की तारीकी की जब छा जाए ما ودعك ربك وما قلى اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے پروردگار نے نہ تو تم کو چھوڑا اور نہ تم سے ناراض ہوا وللآخرة خیر لك من الاولى اور آخرت تمہارے لیے پہلی حالت یعنی دنیا سے کہیں بہتر ہے ولسوف يعطيك ربك فترضى اور تمہیں پروردگار ان قریب وہ کچھ عطا فرمائے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے الم يجدك يتيما فآوى بھلا اس نے تمہیں یتیم پا کر جگہ نہیں دی بے شک دی ووجدك ضالا فهدى اور رستے سے ناواقف دیکھا تو سیدھا رستہ دکھایا ووجدك عائلا فاغنى اور تنگ دست پایا تو غنی کر دیا فاما اليتيم فلا تقهر تو تم بھی یتیم پر ستم نہ کرنا واما السائل فلا تنهر اور مانگنے والے کو جھڑکی نہ دینا واما بنعمت ربك فحدث اور اپنے پروردگار کی نعمتوں کا بیان کرتے رہنا